बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने जिस मौजू पे बात करनी है वो बहुत पुराना, इतना ज्यादा पुराना नहीं है लेकिन फिर भी पुराना है। और वो मैं मौजू है जिसकी बिना पर शायद बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ बनाया। मेहदी अली काज़मी और उनकी बेटी का केस, इस हवाले से आज मैंने कुछ बात करनी है, कुछ हकायक सामने रखने हैं, कुछ बातें, तल्ख बातें होंगी लेकिन करनी है। इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियो में कायम रहे। 2022 अगस्त, माफ कीजिएगा, अप्रैल का महीना, 16 अप्रैल 2022। एक बच्ची घर से जाती है फिर वापस नहीं आती। बहुत सारी बातें हुई। फिर बच्ची के इनका निकाहनामा सामने आया, फिर बच्ची के आके अदालत में बयान दिया, फिर वापस चली गई, फिर मुख्तलिफ शहरों से घूमती फिरती वापस कराची आई, लाहौर दारुल अमान, फिर कराची दारुल अमान, फिर वहां से वालदैन के घर। जनवरी 6 जनवरी 2023 को बच्ची को वालदैन के हवाले किया गया। उसने अदालत में कहा कि मुझे वालदैन के साथ जाना है। ये मुख्तसर स्टोरी। बच्ची वालदैन के साथ और वालदैन के घर मेहदी काजमी साहब के घर रह रही है। बीच में कुछ लोगों ने बहुत सारी बातें की, उस हवाले से थोड़ी सी आज मैं बात करना चाहूंगा। जब ये मैटर शुरू हुआ, सामने आया, फिर दो ग्रोह बन गए। एक वो जिन्होंने अगवा करने वालों का साथ दिया, एक वो जिन्होंने अगवा होने वाली बच्ची का के वालदैन का साथ दिया। जो अगवा के साथी थे वो उसको मुसलसल पसंद की शादी कहते रहे, जो दूसरी तरफ के थे वो उसको अगवा की वारदात कहते रहे। तो ये खुलासा है उस मुकदमे का। बच्ची अपनी मर्जी से बयान देकर वालदैन के साथ गई 6 जनवरी 2023 को। उससे पहले बच्ची ने जुलाई में दूसरे ग्रुप के साथ जाने का इरादा किया था, तो और फिर अदालत ने उसके साथ भेज दिया था, जिसको कई दफा चैलेंज किया गया कि ये बच्ची उस वक्त जहनी दबाव में थी, उस वक्त आजाद नहीं थी, उस वक्त बच्ची के शायद कान में कोई माउथ पीस लगा हुआ था। तो बहुत सारी बातें हैं जो कि होती रही हैं। बहुत सारे लोगों ने इस सिलसिले में लाइव स्ट्रीम्स किए, वीडियो बनाई, आगे बढ़े, अपने यूट्यूब चैनल्स चलाए, कुछ लोगों ने शोहरत हासिल की। और ये सिलसिला चलता रहा। दूसरी तरफ के लोगों ने भी, कुछ लोगों ने बच्चे के वालिदैन के खिलाफ प्रोग्राम किए, किरदार कुशी की, बच्चे के वालिदैन को तरह तरह की बातें की, और वो सिलसिला भी चलता रहा। दोनों तरफ के लोग व्यूज लेते रहे। बहुत सारे बड़े बड़े नाम हैं। कुछ नाम अगर ले भी लूं तो कोई मुझे मसला नहीं है। असद अब्बास जाफरी, डॉक्टर शुजात, जुनैरा माहम, सोराब बरकत, बुशरा शकील, शाहिद हुसैन, शाहिद सकलैन, ये कुछ नाम मैं ले रहा हूं। सईदा नजम ज़ारा, मारिया अली, वकार बग्गा, बहुत सारे, लिस्ट बहुत तवील है जिनके नाम मैं नहीं ले सका। उनसे तो खैर मैं, कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके साथ मेरा कॉन्स्टेंटली रहा रहा, जो कि जिनके प्रोग्राम में देखता रहा। कुछ लोगों ने लाइव स्ट्रीम शुरू किए, कुछ लोग वीडियोस तक महदूद रहे, और फिर कुछ लोग दोनों काम करते रहे। फिर एक वक्त ऐसा आया कि जब बच्ची चली गई तो एक वो तबका कि जो मेहदी अली काजमी के हक में था,
مہدی علی کاظمی کے خلاف ہو گیا کچھ لوگ، اور پھر ان کے چینل سے مسلسل مہدی علی کاظمی کے خلاف پروگرام ہونے لگے، اور پھر یہاں تک بھی ایک وقت آیا کہ ایک صاحب نے جو مسلسل 8-9 مہینے تک زنیرہ ماہم اور اس کے گروپ کو اغوا کنندہ کہتے رہے، ان کے خلاف پروگرام کرتے رہے، انہوں نے ان کے خلاف پروگرام کرنے کی روٹین کو برقرار رکھنے کے بجائے زنیرہ ماہم سے معافیاں مانگنا شروع کر دیں کہ بی بی تم سچی تھی، ہم جھوٹے تھے، کہ ہمارا مقصد صرف اور صرف اپنا چینل چلانا تھا اور کچھ نہیں تھا، ویوز اکٹھے کرنا تھا اور کچھ نہیں تھا، لوگوں کی اٹینشن حاصل کرنا تھا اور کچھ نہیں تھا۔ کچھ لوگ اور کچھ معاملات لے آئے، سیکنڈری نوعیت کے معاملات کو پبلک کیا تاکہ مہدی علی کاظمی صاحب کی شہرت کو نقصان پہنچایا جائے۔ وہ شخص جس نے ایک مظلوم باپ کی حیثیت سے مقدمہ لڑا، اور وہ لڑ رہا ہے ابھی تک، لیکن یہ لوگ باز نہیں آئے اور مسلسل اس کے خلاف جنوری سے لے کر میں خیال اپریل مئی تک پروگرام کرتے رہے، لائیو سٹریم گھنٹہ کی نہیں، معاف کیجیے گا، 3-4 گھنٹے کی لائیو سٹریم ہوتی رہی۔ وہ شخص مہدی کاظمی جو 7-8-9 مہینے پہلے ان کی کمائی کا ذریعہ تھا، ان کا چینل چلوانے کا باعث بن رہا تھا، جس کو یہ دنیا کا مظلوم ترین باپ ثابت کرتے رہے، ایک رات میں یہ ہوا کہ جب بچی اس کے پاس چلی گئی تو وہ ظالم بن گیا۔ یہ دوغلاپن لوگوں نے محسوس کیا، بہت سارے لوگوں نے یہ دوغلاپن محسوس کیا، اور کچھ لوگ پیچھے ہٹتے چلے گئے۔ ایسے جو پڑھے لکھے سمجھدار لوگ ہیں نا، جو جانتے ہیں حقیقت کیا ہے، وہ ان چینلز کی وجہ سے بددل ہو گئے، پیچھے ہو گئے، ان لوگوں کی وجہ سے کہ جو لوگ اگر بیرون ملک ہیں تو اپنے آپ کو غیر ملکی پاکستانیوں کا نمائندہ تک کہتے رہے، لیکن منافقت کی یہ حالت ہے کہ جس کے نام پہ اپنے چینل چلواتے رہے، ویوز لیتے رہے، ویڈیوز کو مونیٹائز کر کے اپنا ڈالر کماتے رہے، وہ اب مہدی کاظمی کے خلاف ہو گئے، دوسری طرف ہو گئے، تاکہ دوسری طرف کے ووٹ لے کر، دوسری طرف سے ہمدردی لے کر ڈالر وہاں سے بھی کمائے جائیں، جو بظاہر یہی لگتا ہے۔ اس کے علاوہ ظاہر کسی کے دل کا حال میں نہیں جانتا ہوں، کون کیوں اس کاز میں شامل ہوا میں نہیں جانتا ہوں، لیکن مجھ تک بھی بہت ساری باتیں پہنچی، مجھے بھی کچھ لوگوں نے فورس کیا، کرنے کی کوشش کی کہ میں اپنا سٹانس بدل دوں، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ پہلے دن سے میں نے اپنے آپ کو ایک ہی سٹانس پہ رکھا کہ میں نے یہ محسوس کیا کہ مہدی علی کاظمی مظلوم ہے، اور آج بھی میرا سٹانس وہی ہے، بدلا نہیں۔ اور جو لوگ بدل گئے، میرا ان سے رابطہ اب منقطع ہو چکا ہے، وقت پر چکے بندے کے منہ پر کچھ نہیں لکھا ہوتا، جب حقیقت سامنے آتی ہے، جب ڈیل کرتے ہیں، مولا علی کا قول ہے کہ کسی کو پرکھنے کے لیے بہتر ہے کہ اس کے ساتھ ڈیلنگ کچھ وقت گزار کے دیکھ لو، پتہ چل جائے گا۔ پھر ہم نے دیکھ لیا کہ زنیرہ سے معافی مانگنے والے کون، مہدی کاظمی پر الزام لگانے والے، مہدی کاظمی کے خلاف پروگرام کرنے والے کون، اور مہدی کاظمی کی کاز پر ڈٹے رہنے والے کون۔ حقیقت بہت تلخ ہے لیکن بہت واضح۔ اللہ تعالیٰ ہمیں منافقت اور منافق لوگوں سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مہدی کاظمی کو سرخرو فرمائے اور ان کی بیٹی کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔